अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज के क्लास में हम नज़म के आखिरी 4 अशआर की तशरीह करेंगे और उसके बाद मश्की सवालात के जवाबात करेंगे। तो आइए मौजू की तरफ। नज़म का शेर हमद इस्माइल मेर्टी। शेर है, सूरज बना के तूने रौनक जहां को बख्शी, रहने को ये हमारे अच्छा मकां बनाया। शायर इस्माइल मेर्टी इस शेर में अल्लाह ताला की तारीफ़ करते हुए कहते हैं कि ए अल्लाह, तूने हमारे लिए इस जहान में, इस दुनिया में सूरज पैदा करके इस दुनिया को रौनक खूबसूरती बख्शी और इस जहान को हमारे लिए रहने के काबिल बनाया। अज़ीज़ तलबा, आपको पता है कि सूरज हमारी ज़िंदगी में कितनी इम्पोर्टेंस रखता है। सूरज की वजह से इस ज़मीन पर दिन रात का सिस्टम है, फसलों का पक जाना, सूरज की रोशनी से दिन और रात आराम के लिए, दिन काम के लिए। तो सूरज का ज़मीन पर पैदा करना अल्लाह ने हमारे लिए एक बहुत बड़ी नेमत है। तो सादा अल्फाज में शायर ने अल्लाह ताला की तारीफ़ की है और उस नेमत का शुक्रिया अदा किया कि ए अल्लाह, शायर कहते कि ए अल्लाह, तूने हमारे लिए इस जहान में सूरज को पैदा करके हम पे बहुत बड़ा एहसान किया और इस सूरज की वजह से इस ज़मीन पर हम रहने के काबिल हुए। दूसरा शेर है, ये प्यारी प्यारी चिड़िया फिरती है जो चहकती, कुदरत ने तेरे इनको तस्बीह ख्वाह बनाया। अज़ीज़ तलबा, अल्लाह ताला ने इस ज़मीन पर रंग बरंगे चरिंद परिंद पैदा किए हैं और इस परिंदों को फिर अपना तस्बीह ख्वाह बनाया। तस्बीह ख्वाह कहते हैं तारीफ़ करने वाले। ये जो परिंदे चहचहाते हैं, इस असल में ये अल्लाह ताला की तारीफ़ करते हैं। हम जब चिड़ियाघर जाते हैं बच्चों को लेकर, तो उस चिड़ियाघर में रंग बरंगे परिंदों को देखकर बच्चे कितने खुश होते हैं। तो इस परिंदों से इस ज़मीन को और ख़ूबसूरत बनाया। परिंदों की वजह से अल्लाह ताला ने इस जहान को खूबसूरत बनाया। अगले शेर में फिर कहते हैं, आबे रवां के अंदर मछली बनाई तूने, मछली के तैरने को आबे रवां बनाया। आबे रवां कहते हैं बहता हुआ पानी, रनिंग वाटर, आबे रवां। और अल्लाह ताला ने इस दुनिया में समंदर, दरिया, नदियाँ, नाले और बहता हुआ पानी बनाया किसके लिए? मछलियों के लिए, ताकि इसमें मछलियाँ रहें, आबी मखलूक़ात रहें। हज़ारों करोड़ों अरबों मखलूक़ात है जो पानी के अंदर रहते हैं और वो भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। नज़म के आखिरी शेर, जिसको मक्ता कहते हैं, शायर इस्माइल मेर्टी इसमें फरमाते हैं, हर चीज़ से है तेरी कारीगरी टपकती, हर चीज़ से है तेरी कारीगरी टपकती, ये कारखाना तूने कब रायगा बनाया। अज़ीज़ तलबा, नज़म के मक्ता में शायर इस्माइल मेर्टी अल्लाह ताला की तारीफ़ करते हुए कहते हैं कि ए अल्लाह, इस दुनिया को और इस दुनिया की हर चीज़ को आपने बड़ी कारीगरी से, महारत से, हुनरमंदी से बनाई है और इस कारखाने कुदरत को, ये दुनिया अल्लाह ताला आपने बेकार में, फजूल में नहीं बनाई है। अज़ीज़ तलबा, ये आसान और सलीस उर्दू में नज़म की तशरीह थी। तो इंशाअल्लाह अब हम मश्की सवालात करेंगे। एक एक सवाल मैं पढ़ूँगा और आप लोग इसको सुने और फिर आप इसको कॉपी में लिखें। अपने लिए आप उर्दू की कॉपी बनाएं और सबसे पहले आप
وہاں پہ مشکل الفاظ کے معنی جو کتاب کے آخر میں فرہنگ میں درج ہے. آپ کتاب کے آخر میں دیکھیں ہر سبق کے مشکل الفاظ دیے ہوئے ہیں. سب سے پہلے آپ نپ کٹ سے اردو کے پین سے ان تمام الفاظ کو کاپی میں لکھیں اور اس کے معنی لکھیں. اس کے بعد ایک ایک شعر لکھیں اور ایک ایک شعر کی تشریح آسان اور سلیس اردو میں لکھیں. اس کے بعد مشقی سوالات. آپ مشقی سوالات کا ہیڈنگ دے دیں اور پہلا سوال ہے ہم کیسے کہتے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے نا, آپ بتائیں ہم کس کو کہتے ہیں. ہم اس نظم کو کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان ہو, اس کو ہم کہتے ہیں. دوسرا سوال ہے سائبان سے کیا مراد ہے. سائبان کے معنی چھت ہے, مطلب مراد آسمان. سائبان سے مراد ہے آسمان. تیسرا شعر ہے آخری شعر میں کارخانہ کسے کہا گیا ہے. آخری شعر میں شاعر اسماعیل میٹی نے کارخانہ اس دنیا کو کہا ہے. چوتھا سوال ہے آب رواں کس لیے پیدا کیا گیا ہے. آب رواں بہتا ہوا پانی کس لیے پیدا کیا گیا ہے. آپ خود بتائیں, اس سوال کا جواب آپ بتائیں. اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی 5 نعمتوں کے نام لکھے. اب نعمت, اب اس نظم میں ہر شعر میں, اس نظم کے کل 9 اشعار ہے اور ہر شعر میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر ہے. تو آپ ان میں سے 5 نعمتوں کے بارے میں اپنے کاپی میں خود لکھیں. عزیز طلباء, مشقی سوالات میں سوال نمبر 2 ہے ان الفاظ کو الف بائی ترتیب سے لکھ کر ان کے معنی درج کیجیے. الف بائی مطلب الفابیٹیکل. فرض کر ایک لفظ ہے لاجوردی, یہ شروع ہوا ہے لام سے. اس کے بعد ہے کنڈر کاف سے, شیرین دہا شین یہ سے, تسبیحاں تے سے, آب رواں الف سے, رائے گاں رے سے. تو آپ حروف تہجی الف بے پے تے ٹے سے اس ترتیب سے جس طرح ڈکشنری میں الفاظ دیے جاتے ہیں. تو سب سے پہلا لفظ آب رواں, الف سے شروع کرے تو پہلا الف. تو ان تمام الفاظ کے معنی آپ خود لکھیں, میں نے آپ کو بتائے ہیں. اگر آپ کو مشکل ہو تو پھر آپ پیچھے کتاب میں فرہنگ سے لکھیں. اس کے بعد ہے سوال اپنے جملوں میں استعمال کیجیے. خوش ذائقہ, اچھا ذائقہ. تو آپ اس طرح کریں, کاپی میں الفاظ, اس کے بعد پھر جملے اور معنی بھی لکھیں. جیسے خوش ذائقہ, اچھا ذائقہ, گڈ ٹیسٹ. رونق بخشی, خوبصورت بنانا. تسبیحاں, ذکر کرنا. رائے گاہ, بیکار. کنڈر, غیر آباد جگہ. تو پہلا جملہ بنائیں, خوش ذائقہ. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے خوش ذائقہ پل پیدا کیے ہیں. رونق بخشی, اللہ تعالیٰ نے اس جہان کو پھولوں سے رونق بخشی. تسبیح خواں, پرندے اللہ تعالیٰ کے تسبیح خواں ہیں. رائے گاہ, اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا رائے گاہ نہیں بنائی. کنڈر, غیر آباد جگہ. اگر سورج نہ ہوتا تو یہ دنیا کنڈر ہوتی. پھر اس کے بعد ہے سوال نمبر آخری جو ہے حمد کا مرکزی خیال. تو اس کو آپ خود اپنے الفاظ میں لکھیں, یعنی 4-5 لائن میں. اگر آپ کو مشکل لگے تو پلیز آپ کمنٹس میں مجھے بتا دیں, پھر میں آپ کو خود لکھوا دوں گا. اچھا, اس کے بعد گرامر کا پورشن ہے روزمرہ کی تعریف. یہ انشاءاللہ پھر ہم جب گرامر کا کام کریں گے تو
تو گرامر کی کاپی میں پھر یہ کریں گے۔ عزیز طلباء، اپنے آپ کو آن لائن کلاسز کے ساتھ ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ ابھی جو حالات بدلتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ اپنے آپ کو اس کے ساتھ بدلے۔ اگر آپ اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے تو جو لوگ کامیاب ہونا چاہتے وہ آگے چلے جائیں گے اور آپ پیچھے رہ جائیں گے۔ آپ یہ نہ کہیں کہ آن لائن کلاس سے پڑھائی کیوں نہیں ہوتی ہے، میں آپ کے سامنے ہوں۔ آپ اپنے لیپ ٹاپ کے اسکرین کو دیکھیں، اس میں کمنٹس ہے، اس کمنٹس میں آپ مجھے بتائیں اگر کوئی مسئلہ ہو، کوئی بات ہو، یا میرا کانٹیکٹ نمبر آپ کے پاس ہے، اگر نہیں ہے تو میں آپ کو دے دوں گا، تو پلیز آپ بتایا کریں۔ تو آج کے لیے یہ کلاس ہمارا ختم ہو رہا ہے۔ اب انشاءاللہ اگلے کلاس میں پھر ہم دوسرے سبق کی پڑھائی کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔